अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ई वोटिंग और आई वोटिंग के कवानीन पाकिस्तान की पार्लिमान से पास हो गए हैं। अब इनको नाफिज किया जाना है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जो कि डेस्परेट है कि EVM जो इंतखाबात में इस्तेमाल की जाए और आई वोटिंग का इस्तेमाल किया जाए, लेकिन बाकी तमाम की तमाम सियासी जमातें इसकी मुखालिफ हैं। PTI क्यों डेस्परेट है और ये सिस्टम किस तरीके से काबिल अमल है और किस तरीके से काबिल अमल नहीं, यानी कि नुकसान क्या हैं और फ़ायदे क्या हैं, आज की वीडियो में आपको ये तमाम तर तफसीलात देंगे। मैं हूं सरफराज राजा, आप मौजूद हैं हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन दबाना है और हमारे फेसबुक पेज को भी आपने ज़रूर लाइक करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले ये समझने की बात है कि EVM यानी कि ई वोटिंग और आई वोटिंग में फ़र्क क्या है। ई वोटिंग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए होने वाली वोटिंग को हम ई वोटिंग कहते हैं और इसमें एक मशीन का इस्तेमाल होता है। एक मशीन होती है जिस पर तमाम उम्मीदवारों के नाम दिए होते हैं, जैसे कि बैलेट पेपर पर होते हैं, और जिसने वोट कास्ट करना होता है वो मुतलका जो उम्मीदवार होता है जिसको उसने वोट कास्ट करना है, उसके नाम के सामने का बटन दबाएगा तो उसका वोट कास्ट हो जाएगा। और यूं बैलेट बॉक्स और बैलेट पेपर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग में इरेलीवेंट हो जाते हैं और उनकी ज़रूरत पेश नहीं आती। अब आई वोटिंग है इंटरनेट वोटिंग, और इस वोटिंग का इस्तेमाल होता है जो दूसरे मुल्क में लोग होते हैं, यानी कि ऐसी जगह पर होते हैं जो कि उस मुल्क में मौजूद नहीं होते, उनको वोट का एक सहूलत देने के लिए आई वोटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। अब आई वोटिंग का आपको बताएं कि पाकिस्तान में जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, उनको वोट का हक हासिल है। ये हम नहीं कह सकते कि उनको वोट का हक हासिल नहीं है, लेकिन उनको वोट कास्ट करने के लिए पाकिस्तान अपने हलकों में आना पड़ता है। असल जो मामला है वो ये है कि उनको वोट की सहूलत देने का मामला, वोट वो कैसे डाल सकते हैं उस मुल्क से जिसमें वो रहते हैं। तो इसके लिए ये जो मामला है तकरीबन पिछले 7-8 साल से ये तमाम मामला ज़ेरे गौर है, लेकिन इस पर कोई ऐसा शफाफ तरीका सामने नहीं लाया जा सका कि इंटरनेट वोटिंग को एक शफाफ अंदाज में काबिल अमल बनाया जाए। इससे पहले इस पर एक जो 2018 के इंतखाबात हुए थे उसके बाद 35 हलकों पर ज़मीनी इंतखाब हुआ था और उसमें इलेक्शन कमीशन ने टेस्ट के तौर पर आई वोटिंग की थी, लेकिन वो इतनी कामयाब नहीं हुई थी। उसकी वजह ये थी कि उसमें एक तो रिस्पॉन्स बहुत कम आया था लोगों का, और उसके अलावा इसमें तरीकाकार इख्तियार किया जाता है कि लोगों को एक जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट है उसके ज़रिए वो रजिस्टर्ड होते हैं, उसके बाद उनको एक पासपोर्ट जारी किया जाता है, पासवर्ड, और उस पासवर्ड के ज़रिए अपना वोट वो कास्ट करते हैं। अब होता ही है कि इंटरनेट वोटिंग में किसी भी तरह इस बात को यकीनी नहीं बनाया जा सकता कि वोटर जो है वोट की सेक्रेसी जो होती है, जिसे कहते हैं सीक्रेट बैलेटिंग, वोट की खुफिया होने का तकद्दुस जो है वो इसमें बरकरार नहीं रखा जा सकता। उसकी वजह यह है कि पास कोड या पासवर्ड किस बंदे के पास है, कौन वोट डालता है आपको नहीं मालूम। आपने पासकोड जारी कर देना है, पासवर्ड जारी कर देना है, हो सकता है कि एक शख्स तमाम लोगों के पासवर्ड उनसे ले ले और वही बैठ के तमाम के वोट डाल दे। अब तहरीक इंसाफ इस पर जोर देती आ रही है समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट का हक देने का, और उन्होंने इसको काफ़ी पोलिटिकली कैश भी कराया है। और वो ये समझते हैं कि जितने भी समंदर पार पाकिस्तानी हैं, तकरीबन जो समंदर पार पाकिस्तानी 60 से 70 लाख वोटर्स हैं। अब ये जो वोटर्स हैं ये PTI समझती है कि ये शायद उनके वोटर्स हैं, लेकिन सूरत हाल अब ऐसी नहीं, क्योंकि दीगर जो सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, इनके भी बैरून मुल्क पार्टी विंग्स हैं और वहाँ पर इनका अच्छा खासा वोट है। और जो तहरीक इंसाफ को 2018 या उससे पहले एक एज हासिल था समंदर पार पाकिस्तानियों के वोट का, वो अब काफ़ी हद तक डिक्रीज़ हुआ है, यानी कि समंदर पार पाकिस्तानियों में भी तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी काफ़ी कम हुई है। तो इसलिए ये कहना कि तमाम का तमाम वोट या मेजॉरिटी वोट वो तहरीक इंसाफ को ही पड़ेगा, ये बिल्कुल गलत है। और इस हवाले से जो मार्क किया गया है कि 80 हल्के ऐसे हैं पाकिस्तान के जहाँ पर समंदर पार पाकिस्तानियों का जो वोट है वो एक बड़ा फैक्टर बन सकता है जीत और हार में। लेकिन बात फिर वही है कि ये वोट अब किसी एक पार्टी का वोट नहीं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात जो ये है वो जिस चीज़ को देखना होगा कि वोट की सेक्रेसी यानी कि सीक्रेट बैलेटिंग का तकद्दुस किस तरीके से यकीनी बनाया जा सकता है कि जिस शख्स का वोट है वही शख्स वोट डाले, उसकी जगह पे कोई और शख्स वोट ना डाल सके। तो ये थी आई वोटिंग। और आई वोटिंग के बारे में हम आपको बताते चलें कि मौजूदा हुकूमत ने भी एक ऑडिट करवाया था, एक स्पेनिश फर्म थी, इंटरनेशनल फर्म थी उसने, और उस जो फर्म थी उसने भी काफ़ी रिजर्वेशन जाहिर किए थे। जो 2018 में एक प्रोसेस इख्तियार किया गया था इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का, आई वोटिंग का सॉरी, उस पर काफ़ी रिजर्वेशन जाहिर किए थे और कहा था कि ये तरीक़ाकार जो है ये शफाफ नहीं है। तो अब अगर उसी तरीक़ाकार के तहत इंतखाबात होते हैं तो यकीनी तौर पर इसकी शफाफियत पर जो है वो सवालिया निशान उठेंगे।
اصل جو بات ہے وہ ہے ای ووٹنگ، یعنی کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے کی جانے والی ووٹنگ۔ اب اس میں تحریک انصاف ڈیسپریٹ ہے، وہ کہتی ہے کہ ہر حال میں جو بھی انتخابات ہوں گے اب سے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے کرائے جائیں گے۔ اور اس میں تو فواد چودھری نے گزشتہ دنوں یہ بھی کہہ دیا تھا کیبنٹ میٹنگ کے بعد کہ کابینہ میں یہ چیز بحث میں آئی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال نہیں کرتا تو اس کی فنڈنگ روک دی جائے گی۔ اب ایک اور وفاقی وزیر شبلی فراز نے اس طریقے سے تردید کی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بات کابینہ میں کسی حد تک ڈسکس ہوئی، اس وقت ڈسکس ہوئی جب وزیر اعظم اجلاس میں موجود نہیں تھے، وہ نماز پڑھنے گئے تھے۔ تو کابینہ کا اجلاس بغیر وزیر اعظم کے نہیں ہوتا قانونی طور پر، جب تک وزیر اعظم موجود ہوتے ہیں تبھی کابینہ کا اجلاس ہو سکتا ہے۔ اب یہ کیا صورتحال ہے اس کو حکومت کو کلیئر کرنا پڑے گا، لیکن اس سے ہٹ کے جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے، تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین امپلیمنٹ ہو جاتی ہے تو ان کو اس کا فائدہ ہوگا، لیکن اس کے بہت سے ایسی چیزیں ہیں جو کہ شاید قابل عمل نہیں، بالخصوص مستقبل قریب میں۔ اس میں جو سب سے بڑا فیکٹر ہے وہ ہے فائنینشیل فیکٹر۔ اگر آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال کرتے ہیں تو ایک محتاط تخمینے کے مطابق یہ اس کے لیے 150 ارب روپے ضرورت ہوں گے انتخابات میں، یعنی کہ مشینوں کی خریداری، ان کو محفوظ بنانے کے لیے اور ان کی ٹریننگ دینے کے لیے 150 ارب روپے درکار ہوں گے۔ ہم آپ کو ایک اہم چیز بتائیں، دلچسپ چیز، کہ پاکستان میں اب تک جتنے انتخابات ہوئے ہیں اس پر جو مجموعی طور پر خرچ آیا ہے تمام انتخابات پر، وہ 50 ارب روپے سے بھی کم ہے۔ تو یوں اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہوتا ہے تو آئندہ انتخابات پاکستان کی تاریخ کے نہ صرف مہنگے ترین انتخابات ہوں گے بلکہ پچھلے تمام انتخابات کے مجموعی اخراجات سے 3 گنا زیادہ ان انتخابات پر خرچ ہوگا۔ اور اگر سیاسی اتفاق رائے پیدا نہیں کیا جاتا تو یقینی طور پر $1 بلین الیکشن کے باوجود یہ الیکشن کنٹروورشل ہی رہیں گے، بلکہ کسی حد تک آپ ان کو ناقابل قبول کہہ سکیں گے، کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں مخالف ہوں گی تو نتائج کے حوالے سے تحفظات آئیں گے، نتائج قبول نہیں کیے جائیں گے، اور پھر وہی جو پاکستان میں ہمیشہ ہوتا ہے کہ انتخابات کے بعد دھاندلی کا شور وہی پھر ہونا ہے۔ تو اس لیے اس وقت جس چیز پہ فوکس کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس ہو، تمام جماعتیں اتفاق رائے سے سامنے آئیں اور اتفاق رائے سے ایک پروسیس شروع کیا جائے۔ اب ای وی ایم میں جو ایک اور بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ٹوٹل مشینیں درکار ہوں گی ایک تخمینے کے مطابق 1 لاکھ پولنگ سٹیشنز عموماً ہوتے ہیں پورے ملک میں، اور ہر پولنگ سٹیشن میں تقریباً 4 پولنگ بوتھ ہوتے ہیں، اور یوں 4 لاکھ پولنگ بوتھ بنتے ہیں۔ اب ہر پولنگ بوتھ پہ ایک ووٹنگ مشین درکار ہوگی، اور قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات چونکہ الگ الگ ہوتے ہیں، الگ الگ امیدوار ہوتے ہیں، تو ان کے لیے الگ الگ ووٹنگ مشینیں درکار ہوں گی۔ تو یہ مجموعی طور پر 9 لاکھ ووٹنگ مشینیں بن جاتی ہیں۔ اب ان 9 لاکھ ووٹنگ مشینوں کو رکھا کہاں پہ جائے گا، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ الیکشن کمیشن کے پاس ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں مشینوں کو رکھا جائے، اور کسی پرائیویٹ جگہ پر آپ رکھ نہیں سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پرائیویٹ جگہ پر آپ رکھیں گے تو آپ کو ان مشینوں میں کوئی مینپولیشن ہو سکتی ہے، کسی قسم کی کوئی سافٹ ویئر انسٹال ہو سکتا ہے، کسی قسم کا کوئی تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں۔ تیسری بات کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کی جو تیاری ہوگی وہ کسی تھرڈ پارٹی سے کرائی جائے گی۔ اب تھرڈ پارٹی کا ٹلٹ اگر کسی طرف ہوتا ہے تو وہ یا کوئی جماعت یا کوئی پارٹی ان تک اپروچ کر کے کسی قسم کی مشینوں میں گڑبڑ کرتی ہے تو نتائج متاثر ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ دنیا کے بہت سے ممالک ہیں جہاں پر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تجربہ ناکام ہو چکا ہے اور وہ اس کو چھوڑ کے مینول طریقہ کار کی طرف آ چکے ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ جب اس میں کسی قسم کے اعتراضات سامنے آتے ہیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں تو آپ کے پاس کوئی ایسا پروف نہیں ہے کہ آپ اس کو دیکھ سکیں، بس آپ نے بٹن پریس کیا، اس کے بعد آپ کا ووٹ چلا گیا، آپ کے پاس کوئی ایسا ریکارڈ نہیں ہے کہ کس نے ووٹ ڈالا اور بیلٹ پیپر کا ریکارڈ ہو، ایسی کوئی چیز آپ کے پاس موجود نہیں ہے۔ تو اس میں یہ ایک ڈرا بیک ہے، وہ یہ ہے کہ ووٹوں کا اگر کسی قسم کی دھاندلی یا الزامات لگتے ہیں تو کوئی کسی قسم کی انویسٹیگیشن کا اس میں چانس ہی نہیں رہتا۔ ایک اور ہم بات کہ جو ووٹنگ مشین ڈسپلے کی گئی ہیں الیکشن کمیشن کو دکھائی گئی ہیں، اس میں امیدواروں کا جو ایک سرٹن تعداد تھی اس کے مطابق ووٹنگ مشینیں بنائی گئی ہیں، یعنی کہ 19 سے 20 امیدوار اس پر ایک وقت میں ایک مشین پر آ سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ کئی حلقوں میں 40 50 امیدوار بھی انتخابات میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں۔ تو اب کتنی بڑی کیپیسٹی بنائی جائے گی ان ووٹنگ مشینوں کی کہ اس پر امیدواروں کے جو تعداد ہے اس کے مطابق ان کے نام اور ان کے جو سمبلز ہیں وہ درج کی جا سکیں۔
تو اب یہ تمام تر صورتحال ہے، یہ حالات ہیں، ان کو سمجھے بغیر، ان کو ایڈریس کیے بغیر ہی ایک قانون پاس کر دیا گیا ہے۔ حکومت کی اتحادی جماعتوں نے ساتھ تو دیا ہے، لیکن کھلے عام ان کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے مجبوری میں ساتھ دیا۔ مجبوری کیا تھی تو انہیں معلوم ہوگا، لیکن اس وقت تحریک انصاف ڈیسپریٹ ہے، وہ چاہتی ہے کہ ای وی ایم کو امپلیمنٹ کیا جائے، آئی ووٹنگ کو امپلیمنٹ کیا جائے، لیکن بہت بڑے بڑے سوالات ہیں، بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں، بہت بڑے بڑے ایسی چیزیں ہیں جن کو ایڈریس کرنا ضروری ہے، ان کو ایڈریس نہیں کیا گیا اور ان کو ایڈریس کیے بغیر ہی یہ قانون لایا جا رہا ہے۔ اور اس میں اگر بغیر ٹیسٹنگ کے، اس سے پہلے پراپر ٹیسٹنگ کسی جگہ نہیں کی جاتی ان مشینوں کی، اور ان کو بغیر ٹیسٹنگ کے، میسیو ٹیسٹنگ کے لانچ کر دیا جاتا ہے، تو یاد رکھیے گا کہ 2023 کے انتخابات $1 بلین الیکشن جن کو ہم کہہ رہے ہیں، جو کہ پاکستان کی تاریخ کے مہنگے ترین انتخابات، تمام انتخابات سے بھی مہنگے ترین انتخابات ہوں گے، وہ سب سے زیادہ کنٹروورشل انتخابات بھی ثابت ہوں گے، اور $1 بلین خرچ کرنے کے باوجود بھی کنٹروورسیز پہلے سے زیادہ کریٹ ہوں گی۔ تو یہ وہ لمحہ ہے جب کہ سیاسی جماعتوں کو، بالخصوص حکومت کو، تحریک انصاف کو یہ چاہیے کہ وہ تمام جماعتوں کے ساتھ بیٹھے، کیونکہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر جب تک تمام جماعتوں کو راضی نہیں کیا جا سکتا، بالخصوص اپوزیشن کی بڑی جماعتوں کو، تب تک انتخابات کو جو نتائج ہیں ان کو شفاف یا قابل قبول نہیں بنایا جا سکے گا۔ تو دوستو، آج ہم نے آپ کو ای وی ایم کے حوالے سے کچھ تفصیلات دیں، آئی ووٹنگ کے حوالے سے تفصیلات دیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد یہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ چیز ہے کیا، اور اس پر اعتراضات کیا ہیں، اور حکومت ڈیسپریٹ کیوں ہے، اور کیا یہ چیز قابل عمل ہے۔ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ اللہ حافظ۔